बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। करप्ट माफिया को जमानतें देना छोड़ दो, इमरान खान ने अदलिया को साफ पैगाम दे दिया। अवाम से 3 घंटे दिल की बातें की और कहा आप साथ हैं तो किसी की परवाह नहीं। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो है वो आज उन्होंने जो ताज़ा तरीन खबर है वो ये है, जो बड़ी खबर है वो ये है कि 3 घंटे तक आज छुट्टी के दिन इतवार के रोज उन्होंने अवाम से बातें की हैं और अवाम से उन्होंने दिल की बातें की हैं। और ये बातें जो हैं वो आप तक पहुंचाना जरूरी इसलिए भी है कि इमरान खान का आइंदा 2.5 वर्षों का रोड मैप क्या है, वो क्या करना चाहते हैं, किन चीजों के ऊपर वो अभी तक डटे हुए हैं और माफिया के सामने उन्होंने अभी तक हार नहीं मानी है, वो बातें क्या हैं। अहम तरीन बातें आपके सामने रखते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अवाम से ये जो गुफ्तगू की टेलीफोन के ऊपर, अवाम ने उनसे सवालात किए, 3 घंटों तक उनके उन्होंने बराह रास्त जवाब दिए। अवाम ने भी दिल की बातें की, इमरान खान ने भी दिल की बातें की। ये दिल की बातें जो है वो आपके सामने हम रखने जा रहे हैं ताकि आपको ये तमाम तर जो मामलात हैं वो सही तरीके से समझ आ सके। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती की जंग लड़ी जा रही है और इस वक्त मुल्क के ऊपर सबसे बड़ा जो अजाब है वो कब्जा माफिया का है। उन्होंने ये जो गुफ्तगू की, इसके दौरान उन्होंने ये भी कहा कि सबसे पहले उन्होंने कोरोना के हवाले से बात की कि तीसरी लहर बहुत खतरनाक है, सबको चाहिए कि वो एहतियात करें और मास्क पहनना सबसे जो है वो आसान एहतियात है। उन्होंने कहा कि अगर खुदा न ख्वास्ता ज्यादा हो गए केसेस तो लॉकडाउन करना पड़ेगा, जिसका बराह रास्त असर जो है वो अवाम के ऊपर पड़ेगा। फिर उन्होंने एक गैस की किल्लत के हवाले से उनसे सवाल हुआ, जिसके जवाब में उन्होंने ये कहा कि गैस के ज़खायर कम हो रहे हैं लेकिन हम नए जो कुएं हैं वो खोद रहे हैं और बाहर से आने वाली जो गैस है वो महंगी है। महंगे मुआहदे जानबूझकर किक बैक्स लेने के लिए किए साबका हुकूमतों ने, हम उनसे कम कीमत पर जो है वो गैस ले रहे हैं। फिर एक खातून खाना ने उनसे महंगाई के हवाले से सवाल किया। जाहिर बात है खवातीन का ये मसला है, उन्होंने ये बात की जिसके जवाब में इमरान खान ने कहा कि महंगाई की 2 किस्में हैं। एक तो ये है कि एक दुकान में एक चीज जो है वो एक कीमत पर मिल रही है, दूसरी दुकान में दूसरी कीमत पर मिल रही है। इस किस्म की महंगाई को इंतजामिया के जरिए कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें अवाम का अपना भी किरदार है और उन दुकानदारों का भी किरदार है। दूसरी महंगाई है कि किसान एक चीज जो है वो तैयार करके मार्केट में लेकर जाता है और वो चीज अवाम के पास पहुंचती है तो उसकी कीमत में फर्क आ जाता है। किसान को पूरे पैसे नहीं मिलते लेकिन जो मिडल मैन है वो बहुत बड़ा पैसा बना रहा है। इसके तोड़ का उन्होंने ऐलान किया, जो अहम तरीन ऐलान था। उन्होंने कहा कि मंडी से बराह रास्त फल और सब्जियां अवाम तक पहुंचाने के ऊपर काम हो रहा है, जिससे किसान को भी अच्छी कीमत मिलेगी और लोगों के लिए कीमतें भी कम होगी। लेकिन ये एक लॉन्ग टर्म मंसूबा है, आहिस्ता आहिस्ता असरात आएंगे। फिर उन्होंने डॉलर रेट के ऊपर बात की कि जब उनकी हुकूमत आई तो डॉलर 130 रुपए का था, लेकिन क्योंकि मसनूई तौर पर उसे रोका हुआ था वो बढ़ते बढ़ते 160 से भी ऊपर चला गया। लेकिन ना अल्लाह पाक का शुक्र है कि उसमें जो है कमी आ रही है, रुपया मजबूत हो रहा है फौरी तौर पर, जिसके ऊपर यह हुआ कि डीजल और पेट्रोल की कीमतें हमने कम की। लेकिन इस दौरान जब डॉलर क्रॉस किया तो उसका महंगाई के ऊपर हुआ वो असर हुआ, बिजली के मुआहदे पर भी असर हुआ, बिजली की कीमत पर हुआ, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त आधा तेल जो आधी बिजली जो है वो तेल से बना रहा है जो इंपोर्ट होता है, और बिजली के सारे जो मुआहदे हैं वो डॉलर्स में साइन किए गए और जानबूझकर ऐसे साइन किए गए कि जब डॉलर की कीमत बढ़े तो बिजली की कीमत भी बढ़े। साबका हुकूमतों ने किक बैक्स इसके अंदर बनाई। और फिर उन्होंने मजीद बताया कि जब डीजल की कीमत बढ़ी तो ट्रांसपोर्ट की कीमतें भी बढ़ गई। खाने पीने की अशिया जो बाहर से मंगवाते हैं, 70% खाने का तेल और जरी मुल्क होने के बावजूद हम 70% दालें हम बाहर से मंगवाते हैं। ये कितना बड़ा जुल्म है इस मुल्क के साथ जो साबका हुकूमतें करके गई हैं, कोई पॉलिसीज नहीं। फिर आबादी बढ़ी, फिर मौसमियाती तब्दीली जिसके ऊपर किसी ने तवज्जो नहीं दी दरख्त लगाने के ऊपर, और जो है वो मौसमियाती तब्दीली के बायस बारिशों का वक्त भी जो है वो बदला, जिसके ऊपर 1 साल के दौरान 40 लाख टन जो है वो गंदम इंपोर्ट की गई। और फिर एक और चीज सामने आई, ये माफिया जानबूझकर ये कीमतें बढ़ाता है जो कुछ थोड़े से लोग हैं। इस हवाले से आटे और चीनी के हवाले से FIA की रिपोर्ट भी आ चुकी है, जिसमें यह बताया गया कि आटे और चीनी की कीमतें किस तरह से माफिया सट्टेबाजों ने जानबूझकर बढ़ाई। लेकिन उन्होंने ये तसल्ली दी कि अवाम इसके ऊपर घबराई नहीं, हम उनके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम एक इनकलाबी पॉलिसी एग्रीकल्चर के लिहाज से लेके आ रहे हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का वहां पे इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि किसी चीज की कमी हो तो पहले से उसका पता हो और किल्लत के बायस कीमतें ऊपर ना चली जाएं।
پھر انہوں نے یہ کہا کہ جب ہم یہ کیسز بنائیں گے، جب ہم مافیا کے خلاف جنگ لڑیں گے تو ہوگا کیا؟ یہاں پر کردار آتا ہے عدلیہ کا، اور عدلیہ کو انہوں نے صاف پیغام دیا کہ مافیا اور کرپٹ لوگوں کو جو ہے وہ چھوڑ دیا جاتا ہے، انہیں ضمانتیں دی جاتی ہیں۔ انہوں نے نواز شریف کی مثال دی کہ کس طرح سے انہوں نے اربوں روپے کا شیورٹی بانڈ جو ہے وہ رکھا، لیکن عدلیہ نے اسے سائڈ پہ کر دیا اور نواز شریف کو باہر جانے دیا، اور عدالتوں نے باہر بھیجا نواز شریف کو۔ عمران خان نے واضح کیا، عدالتوں کو کہا کہ میں اکیلا یہ جنگ نہیں لڑ سکتا، عدالتوں کو مافیا کے خلاف جنگ لڑنے میں ساتھ دینا ہوگا، عوام کو ساتھ دینا ہوگا۔ اگر عدلیہ اس کے بغیر ہی ان کو باہر بھیج دے، جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ ان کو ضمانتیں دینا شروع کر دے، تو کیسے یہ ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ سنگاپور میں ایک وزیر کے اوپر کرپشن ثابت ہوئی، اس کو پتا تھا سسٹم کا، اس نے خودکشی کر لی، لیکن یہاں پر پھول نچھاور کیے جاتے ہیں۔ عوام کو بھی اپنی سوچ بدلنا ہوگی، معاشرے سے کرپشن کیسے ختم ہوگی؟ پھر انہوں نے کشمیر کے حوالے سے بھی بڑا واضح پیغام دیا کہ بھارت کے ساتھ تجارت پر جو ان سے سوال ہوا، انہوں نے کہا کہ ایمرجنسی میں صرف ایک تجویز آئی، جب تک بھارت 5 اگست کے اقدامات کو واپس نہیں لیتا حالات نارمل نہیں ہو سکتے بھارت کے ساتھ۔ ایمرجنسی میں بھارت سے صرف چینی خریدنے کے حوالے سے غور کیا گیا، جس کو کیبنٹ نے جو ہے وہ مسترد کر دیا، اور ایسا کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے جس سے کشمیریوں کو غلط پیغام جائے۔ پھر آئی ایم ایف کا جو اعتراض ہوتا ہے اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ وہ آئی ایم ایف سے بات کر رہے ہیں اسٹیٹ بینک کے معاملے کے اوپر، ڈیفینیٹلی ان کی شرائط بھی ہیں کیونکہ ان سے قرضہ ملتا ہے اور وہ قرضہ کم سود پہ دیتے ہیں، اور جب وہ قرضہ دیتے ہیں تو پھر باقی ادارے بھی دیتے ہیں۔ ہم اس وقت مشکل میں ہیں، ان سے ہم نے بات کرنی ہے، لیکن یہ سارا معاملہ پارلیمنٹ کے اندر آئے گا، پارلیمنٹ کے اندر اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی، اس کے بعد اس بات کے اوپر فیصلہ ہوگا۔ اس لیے اس قسم کی چیزوں کے اوپر نہ جائیں، پروپیگنڈے کے اوپر نہ جائیں کہ ہم نے کو بیچ دیا یا کوئی ایسا کام ہوا۔ پارلیمنٹ اس کے متعلق جو ہے فیصلہ کرے گی۔ عدلیہ کے حوالے سے انہوں نے پھر ریپیٹ کیا، بارہا انہوں نے کہا کہ ملک لوٹنے والا جو چھوٹا طبقہ ہے وہ اکٹھا ہو گیا ہے، چھوٹا سا طبقہ ہے، لیکن جب تک عدلیہ ساتھ نہیں دے گی ہم اس کرپشن کو نہیں ختم کر سکتے۔ طاقتور پر اگر ہاتھ ڈالنا ہے تو یہ موجودہ حکومت کی کامیابی تبھی ہوگی۔ تبدیلی آ رہی ہے، لیکن آہستہ آہستہ عوام کو صبر کرنا پڑے گا، مسائل آہستہ آہستہ حل ہوں گے۔ انہوں نے واضح کیا کہ 2 پارٹی سسٹم تھا پہلے اس ملک کے اندر، لیکن پہلی بار اب یہ ہوا ہے کہ نئے لوگ آئے ہیں، 2 پارٹی سسٹم تبدیل ہوا ہے، پاکستان کا روپیہ مستحکم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ نہ کچھ تو بہتر ہو رہا ہے، اس کو مانے۔ اور پھر قبضہ مافیا کے اوپر انہوں نے خاص طور پہ بات کی کہ لاہور میں، پنجاب میں اور خاص طور پر لاہور میں بڑا کرپٹ مافیا ہے، جسے مسلم لیگ نواز کی جو ہے وہ حمایت حاصل رہی، اور مریم نواز ان کے ساتھ جو ہے وہ تصاویر بھی بناتی رہی قبضہ مافیا کے ساتھ، اور انہوں نے واضح طور پہ یہ کہا کہ ان کو کسی صورت نہیں چھوڑیں گے، اور قبضہ مافیا جو ہے اس کے خلاف جو ہے وہ 500 ارب روپے کی زمین جو ہے وہ واگزار کرائی جا چکی ہے۔ اس حوالے سے ان کے خلاف مزید بھی اقدامات اٹھائیں گے، اور آہستہ آہستہ ان کے ثمرات عوام تک بھی پہنچیں گے۔ پھر یہ جو زمین حاصل کر رہی ہے، یہ جو زمین حاصل کر رہے ہیں، یہ نجی سیکٹر کو دیں گے، اسپتال بنانے کے لیے سستی زمین فراہم کی جائے گی، جو ہے زراعت کے ساتھ ساتھ صحت کے شعبے میں بھی انقلاب لایا جائے گا، اور ہیلتھ کارڈ کے ذریعے جو انشورنس کی سہولت ہے اس کو کے پی کے بعد باقی جو دیگر جو صوبے ہیں، پنجاب ہو گیا، اسلام آباد ہو گیا، گلگت بلتستان اور دیگر صوبے وہاں تک پہنچا رہے ہیں۔ پھر انہوں نے جزائر کے حوالے سے بات کی کہ سندھ کے جزائر کو ہم ترقی دینا چاہتے ہیں فیڈرل حکومت، لیکن سندھ حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے رکاوٹیں ڈال رہی ہے، انہوں نے واضح کر دیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ بجلی کے جو معاہدے کیے گئے آئی بی پی سے، وہ بجلی چاہے ہم خریدیں یا نہ خریدیں وہ بنائے جا رہے ہیں، اور اس کے ہمیں جو ہے پیسے وہ دینا پڑتے ہیں۔ چینی مافیا، قبضہ مافیا کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کر لیا ہے۔ اشیاء خوردنوش کی جو چیزیں ہیں وہ زیادہ سے زیادہ یوٹیلیٹی سٹور کے اوپر بھی رکھوا رہے ہیں، رمضان بازار بھی جو کھلوائے جا رہے ہیں، اور عوام کو اس سیکٹر کے اندر مہنگائی والا جو معاملہ ہے رمضان کے اندر خاص طور پہ جو ہے وہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینے کی کوشش کریں گے۔ تو ناظرین، یہ کچھ واضح ترین پیغامات تھے جو آج عمران خان نے قوم کے سامنے دل کی باتیں کی، قوم کے سامنے رکھے، جس میں اہم ترین کردار عدلیہ کا بھی ہے، اور جس میں اہم ترین جو کردار ہے وہ عوام کا بھی ہے کہ انہیں ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، خود سے نکلنا ہوگا ان سارے مافیا کے خلاف، اور اپنے رائٹس کو پہچاننا ہوگا۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ اداروں کے اندر بھی ان مافیاز کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بات بڑی اہم ہے۔ میں بالکل ذاتی طور پر بھی یہ بات جانتا ہوں کہ کئی بڑے ٹی وی چینلز جو ہیں وہ شوگر ملز بھی چلا رہے ہیں، وہ جان بوجھ کے اس وجہ سے خبریں بھی نہیں دیتے اور خبریں توڑ موڑ کے پیش کرتے ہیں۔ شوگر مافیا کا مکمل طور پر کنٹرول ہے، اس حوالے سے کئی بڑے ٹی وی چینلز ہیں جو انوالو ہیں، اور باقاعدہ ان کے بورڈ آف گورننس میں ایسے لوگ بھی رکھے گئے ہیں جو نہ صرف شوگر مافیا کے جو انٹرسٹ ہیں ان کو سیف گارڈ کرتے ہیں، بلکہ ان ٹی وی چینلز کے انٹرسٹ کو بھی سیف گارڈ کرتے ہیں۔ تو یہ بڑے مسائل ہیں، ان مسائل کو ہمیں سمجھنا ہوگا، اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ عوام کو اور عدلیہ کو خاص طور پہ ساتھ دینا ہوگا، کیونکہ جب کرپٹ لوگوں کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا وہ ضمانتیں کرائیں گے، جیسا کہ ابھی ہو رہا ہے چینی مافیا کے معاملے میں کہ کئی لوگوں نے ایف آئی اے نے یہ کیس کھولا، تفتیش ہو رہی ہے، تو لوگ عدالتوں میں پہنچ گئے
اور وہاں ان کو وہاں سے ضمانتیں ملنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو ناظرین یہ اہم ترین معاملات آج کی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنے تھے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔